अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डॉक्टर सजाद बुखारी हाज़िर खिदमत है। आज बदकिस्मती से मैं नहीं चाहता था कि ये शो मैं करूं और मैं नहीं चाहता था कि मैं पूरी दुनिया ये सब कुछ देखे, लेकिन अब पूरी दुनिया ने सब कुछ देख ही लिया। गैर पार्लिमानी, गैर अखलाकी, गैर कानूनी, गैर शरई, या आप इसको कहें कि कॉन्स्टिट्यूशन के बरखिलाफ़ कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के पाकिस्तान में और एक मुक़द्दस जिसे हम पार्लियामेंट कहते हैं उसके अंदर जिस तरीके से इसकी बेतौकीरी की गई, इसकी नज़ीर माजी में कभी नहीं मिलती। क्या कुछ हुआ, एक दफ़ा ज़रा आपको दोबारा दिखाना नहीं चाहते थे, लेकिन कुछ लोगों को इस चीज़ का एहसास हो, कुछ पार्लियामेंटेरियन को ये एहसास हो कि उनसे कितना बुरा अमल हुआ है। एक दफ़ा ज़रा आप ये तमाम नज़ारे कह दें, आप इसे ये पूरे विजुअल्स आप ज़रा ख़ुद देखें कि कौन कौन इसमें शामिल है। ये लोग जो हमें दर्स देते हैं अखलाकियात का, जो हमें दर्स देते हैं सियासत का, जमहूरियत का, आइन और कानून की बालादस्ती का, ये है कानून और आइन की बालादस्ती। जी नाज़रीन, आपने ये सब कुछ देखा। ये कादिर मंदोखेल साहब की थप्पड़ की गूंज से लेकर एक मेंबर नेशनल असम्बली अली नवाज अवान साहब की गाली गलोच तक, ये जो पूरा मरहला है, ये आज की बात नहीं है। इससे पहले भी जो मुराद सईद साहब है, उनकी फैमिली के बारे में जिस तरीके से गलत ज़ुबान इस्तेमाल की गई, फिर उन्होंने उसका जवाब दिया। उससे पहले जो अपोजिशन की जानिब से होता रहा, फिर हुकूमत की जानिब से होता रहा। परवेज़ खटक साहब भी आपको दिखाई देंगे इन विजुअल्स में, साबिक वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा, वज़ीर दिफा, और इनके जो जो मनसब इनको मिले हैं ये भी आपके सामने। मुराद सईद साहब उनमें से नहीं हैं जिन पर ये अरकान पर पाबंदी लगी है। मुराद सईद साहब को भी आप ज़रा देख लें। आलमगीर साहब भी आपको दिखाई देंगे कराची के, और महबूब शाह साहब भी आपको इसमें नज़र आएंगे। अली अमीन गंडापुर साहब जो है वो हमेशा की तरह इस मरतबा भी बड़े आपको एग्रेसिव दिखाई दे। पिछले दिन उनकी ऑडियो वगैरह भी बड़ी चलती रही कश्मीर में टिकट्स देने के हवाले से, वो भी आपके सामने हैं। और शाहिद खान साहब भी आपको नज़र आएंगे। गुलजफर खान साहब, आप मेरे बड़े अच्छे भाई हैं, दोस्त हैं, सब के साथ हमारा ताल्लुक़ है, भाई हैं हमारे। गुलजफर खान साहब बाजवड़ से आपका ताल्लुक़ है और आप तो मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं। मुझे आपको भी मैंने देखा तो मुझे बहुत दुख हुआ और मुझे इस पर बड़ी तकलीफ़ हुई, लेकिन चाहे हमारा दोस्त हो, हमारा ताल्लुक़ हो ना हो, हम ये बात ज़रूर करेंगे कि आपने बहुत गलत अमल किया, आप भी उसका हिस्सा बने। अगर आप ये समझते हो कि आप नहीं थे तो आप नज़र क्यों आ रहे हो, आप पीछे चले जाते। इसी तरह शेरी मज़ारी साहिबा इंसानी हुकूक की वज़ीर हैं, उनको भी आपने सुना वो क्या नारे लगा रही हैं और मास्क भी पहना हुआ है। जरताज गुल साहिबा मेरे लिए बड़ी काबिल एहतराम है और हम ख़वातीन, और डेफिनेटली इस्लामी तालीमात का इसलिए है कि हम ख़वातीन की और बिलखुसूस ख़वातीन पार्लियामेंटेरियन की बहुत रिस्पेक्ट करते हैं। तो जरताज गुल साहिबा, आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी ज़रूर की, लेकिन आप भी अपने उस अमल पर और वीडियो को आप ज़रा ख़ुद देख लें। और इसके अलावा मुराद सईद साहब तो चेयर पर चढ़ कर क्या कुछ कर रहे थे, और शफकत महमूद साहब, आपकी शफकत तो बच्चों पर भी हमें नज़र आई और आपके लिए बड़े अच्छे अच्छे जो है बच्चों ने तराने भी पेश किए। लेकिन शफकत महमूद साहब, थोड़ा सा आपने भी जलती पे तेल छिड़कने का काम किया। अब बात यह है कि जिन अरकान पार्लियामेंट का नाम नहीं है, या जो कहते हैं कि नहीं ये नहीं है, ये 7 अरकान ही हैं सिर्फ, तो उनसे हम ये पूछना चाहते हैं कि क्या जिन्होंने इसको तूल दिया, जिन्होंने इंडोर्स किया, जिन्होंने पुश किया, क्या वो इसके रिस्पॉन्सिबल नहीं है? क्या उनको भी, उन पर भी पाबंदी नहीं लगनी चाहिए? वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी साहब दर्स दे रहे थे और मीडिया को मुतमईन करने की कोशिश कर रहे थे। तो फवाद चौधरी साहब, आपके मुक्के जो हैं वो भी सबको पता है, आपके मुक्के भी बरसे थे और एक जर्नलिस्ट को भी आपने मारा था। तो मैं ये समझता हूँ जितने भी पॉलिटिशियन हो, चाहे उनका ताल्लुक PMLN से हो, पीपल्स पार्टी से हो, जमीयत उलमा इस्लाम से हो, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हो, जिस जमात से भी हो, क्योंकि हमारे सामने जो विजुअल्स हैं जो हमने देखे, क्योंकि सवाल जो होगा
وہ اقتدار کے ایوانوں سے ہوگا. جو حکومت ہوتی ہے اس میں حوصلہ ہوتا ہے, ٹالرنس ہوتی ہے, وہ انتشار کو ختم کرتی ہے, وہ بحث کو نارملائز کرتی ہے. لیکن یہاں پر خود حکومتی بینچوں پہ کھڑے ہو کر, ٹریجری بینچوں سے کھڑے ہو کر کیا کچھ کر رہے ہیں, یہ سب کچھ آپ نے دیکھا. لیکن اس کا کیا مستقبل ہوگا, کیا ہوگا جنہوں نے ووٹ دیا, کیا یہ ان کے ووٹ کا احترام ہے, عوام کیا سوچے گی کہ یہ ہمارے منتخب نمائندے. اسی حوالے سے ہم نے آج کوشش کی ہے کہ ہم موجودہ نہیں بلکہ ان افراد کو آج اپنے پروگرام کا حصہ بنائیں جنہوں نے اس ملک کی پارلیمان کا وہ حصہ رہے ہیں, اس ملک کی سیاست کے داؤ پیچ, اتار چڑھاؤ سب کو بہت قریب سے دیکھا ہے. سب سے پہلے ہم بات کریں گے, ہمارے ساتھ موجود ہیں پیر سید صابر شاہ صاحب, سابق وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا, پی ایم ایل این سے آپ کا تعلق ہے. بہت شکریہ شاہ صاحب. جی آپ کی مہربانی, آپ کی. جی بہت شکریہ. شاہ صاحب بتائیے گا, عرصہ دراز سے آپ پارلیمان کا حصہ ہیں, پارلیمان کے اتار چڑھاؤ کو بھی آپ نے دیکھا ہے. یہ غیر مہذب, غیر اخلاقی, غیر پارلیمانی لینگویج کا استعمال کیا جا رہا ہے اپوزیشن اور گورنمنٹ سائیڈ دونوں سے. لیکن اس مرتبہ دیکھنے میں آیا ہے کہ جو حکومتی اراکین ہیں ان کی تعداد بہت زیادہ ہے, اور گالم گلوچ بھی ایک ایم این اے کی جو ہے وہ بھی سامنے آئی ہے. تو ماضی میں کوئی اس طرح کا کوئی آپ کو ریکارڈ, یا ماضی میں کوئی ٹریک ریکارڈ اس طرح پارلیمنٹ کا ہے؟ جی دیکھیے جی, یہ تو پارلیمنٹ کے اندر ایک مہذب طریقے سے یقیناً اپوزیشن جو ہوتی ہے ہمیشہ وہ اپنا پروٹیسٹ بھی ریکارڈ کرتی ہے اور تھوڑا شور شرابہ بھی ہوتا ہے, لیکن اس کے اندر یہ گالی دینا, لوگوں کی بےعزتی کرنا, پھر وہی مقدس وہ جو کتابیں جو وہ پیش کر رہے ہیں جن کو ایک قومی دستاویز ہے, اس کو اٹھا کے اور مخالفین پہ جناب وار کرنا, یہ تو میرے اپنے یعنی 30 سالہ میں نے سیاست کے اندر یہ بےہودگی اور یہ بدتمیزی اور بد اخلاقی جو کل ہم نے دیکھی ہے, جو یہ تو جی بالکل شرمناک بات ہے. اور ہماری تاریخ کے اندر ایسے واقعات میرے خیال میں نہیں ہیں جہاں پہ کھلے عام ایک لیجسلیٹر جو ہے, ایک عوام کا نمائندہ, وہ کس طرح کسی کو ماں اور بہن کی گالی دے سکتا ہے, جبکہ وہ ایک رول ماڈل ہے, لوگ اسے اپنا لیڈر مانتے ہیں, وہ آگے جا کے قوم کی رہنمائی کرتا ہے. تو اگر ہماری قیادت, ہماری لیڈرشپ, ہمارے ایم این اے اگر وہ اس طرح کی زبان استعمال کرتے ہیں تو اس کا جو ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ ہے وہ تو گلی کوچے پہ پڑے گا. ہماری نئی نسل جو ہے ہم اس کو کیا سبق دے رہے ہیں. بالکل, یہ تو اتنا شرمناک واقعہ ہے. کل تو مجھے خود اپنے آپ پہ شرم آ رہی تھی کہ میں کسی کے سامنے اگر یہ کہوں کہ میں اس پارلیمان کا حصہ ہوں تو مجھے شرمندگی ہوتی ہے. میں کہتا ہوں کہ میں کیسے کسی کو بتاؤں گا کہ میں اس پارلیمان کا حصہ ہوں جس کے اندر اخلاقی قدریں نہیں ہیں, جس کے اندر وہ زبان استعمال ہوتی ہے جو کہ وہ لوگ جو اخلاقی قدروں سے نا واقف ہوں, جو بالکل وحشی ہوں, جن کے اندر اخلاقیات نام کی کوئی چیز نہ ہو, وہ لوگ جو ہیں وہ ایسی زبان استعمال کر سکتے ہیں. لیکن ایک عوامی نمائندہ, پارلیمنٹیرین, اس سے یہ توقع رکھنا, اور ایسے لوگوں کا میں سمجھتا ہوں سیاست کے اندر آنا بھی بڑا ظلم ہے, بڑی جاتی ہے. ٹھیک ہے, میں اپنے یہ جو بھی جماعت ہے ان سے میں یہی عرض کروں گا کہ خدا کے لیے رول ماڈل دیں قوم کو. قوم کے اور بڑے مسائل ہیں, اقتصادی مسائل ہیں, اور مشکلات ہیں, لیکن اخلاقی طور پہ تو اس قوم کا بیڑا غرق نہ کریں. اور عمران خان صاحب کو بجائے اس کے کہ وہ ان لوگوں کو تھپکی دیتے ہیں, ان لوگوں کو سبق پڑھا کے جاتے ہیں کہ جا کے اب شہباز شریف نے تقریر کرنی تھی, وہ تقریر کر لیتا, آپ کو اپنی کمزوریوں کا پتہ چلتا. تو یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے کہ اپوزیشن لیڈر کو اس طرح آپ نے وہ اپنے لوگوں نے حصار میں رکھا اور آپ نے ان پہ جناب کبھی کیا پھینکتے ہیں کبھی کیا پھینکتے ہیں. یہ بہت ہی شرمناک اور افسوسناک ہے. اس میں یہ کہوں گا کہ انٹائرلی ہماری پوری پارلیمنٹ کو, اور میں اسپیکر صاحب سے بھی کہوں گا کہ کل کے اس میں اسپیکر صاحب کی کمزوری بھی سامنے آئی ہے. ان کو بھی اپنا ریٹ جو ہے, ریٹ آف دا اسپیکر, اس کو بحال کرنے کی ضرورت ہے. اخلاقی ایک چارٹر آف اخلاقیات جو ہے سب کو بٹھا کے, اپوزیشن کو بھی, گورنمنٹ کو, جتنے بھی پارلیمانی لیڈرز ہیں وہ بیٹھ کے اور یہ چارٹر آف اخلاقیات جو ہیں اس کو ترتیب دیں, ورنہ یہ ادارے جو ہیں یہ تو جگ ہسائی ہے. جو ویسے شاہ صاحب آپ کی بات بہت ملین ڈالرز کہہ سکتے ہیں, آپ کا یہ جملہ ہے کہ ایک چارٹر آف ڈیموکریسی, چارٹر آف اکانومی کے بعد ایک چارٹر آف موریلٹی یا اخلاقیات بھی جو ہے اس کا بھی ایک اہتمام ہونا ضروری ہے. آپ یہی کہنا چاہ رہے ہیں؟
جی جی بالکل بالکل جی بالکل جی. اچھا شاہ صاحب یہ بتائیں 7 اراکین پارلیمنٹ پر تاحکم ثانی پابندی لگا دی گئی ہے کہ وہ اسمبلی کی حدود میں داخل نہیں ہو سکتے، لیکن نمبر آف پارلیمنٹیرینز بہت زیادہ ہیں جس میں وفاقی وزراء بھی شامل ہیں اور آپ کی جماعت کی جانب سے اور دیگر جماعتوں کی جانب سے بھی شامل ہیں. اب قادر مندوخیل صاحب کی تھپڑ اور ایک مرحوم پاکستان تحریک انصاف کے اللہ ان کو غریق رحمت کرے، ان کے لیے بھی ہم دعاگو ہیں، وہ بھی اس کا حصہ رہے ہیں. تو آپ کیا کہتے ہیں کہ یہ جو باقی دیگر لوگ ہیں جن کا اسپیکر نے وعدہ کیا تھا کہ ان کا فارنزک کریں گے اور اس کے بعد ان پر بھی پابندی لگائی جائے گی، لیکن وہ تعداد تو بہت زیادہ ہے. نہیں یہ تو زیادتی یہ ہوئی نا کہ وہ اپوزیشن سے 4 لوگ، گورنمنٹ سے 3 لوگ، یہ تو سارا جتنا بھی یہ طوفانی بدتمیزی تھی اس کے موجد اور اس کے تو جو ابتدا کرنے والے اور اکثریت جو تھی وہ تو ساری گورنمنٹ کے لوگ تھے. لیکن یہاں بھی آ کے اسپیکر صاحب نے اپنی پوزیشن کو کمزور کیا ہے. میں سمجھتا ہوں بالکل یہ سب ریکارڈڈ ہیں ساری چیزیں، جو بھی اس کے اندر ہے، 10 ہیں، 20 ہیں، 50 ہیں، مسلم لیگ کا ہے، پیپلز پارٹی کا ہے، پی ٹی آئی کے جو بھی ہیں جی، بالکل صحیح کہا، جنہوں نے بھی بد اخلاقی کی ہے ان کو کرنا چاہیے، لیکن انصاف ہونا چاہیے. انصاف ہونا چاہیے. یہ جو 7 نمبر بتائے گئے ہیں یہ نمبر تو کچھ بھی نہیں ہے. کیا ان 7 لوگوں نے بس یہ سارا ہنگامہ کیا ہے اور باقی جو ہیں وہ فرشتوں کی طرح بیٹھے ہوئے اپنی اخلاقی قدروں کی اچھا ایک چیز شاہ صاحب بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے کہ آپ نے سب کو، اور آپ نے کہا ہے کہ نیوٹرل ہو کر اور غیر جانبدار ہو کر انصاف پہ مبنی فیصلہ کیجئے. ملائکہ بخاری کو وہ انجرڈ بھی ہوئی ہیں، ان کو سٹچ کرتے ہوئے بھی ہم نے وہ ویڈیو بھی دیکھی ہے، انہوں نے پریس کانفرنس بھی کی ہے. کیا آپ اس کی بھی مذمت کریں گے کہ خواتین ارکان پارلیمنٹ پر حملہ کیا؟ اگر ملائکہ کے جس نے بھی کیا ہے، جب یہ بارش تھی کتابوں کی اور دوسری اشیاء ایک دوسرے پہ مارے جا رہے تھے تو ملکہ کو زخمی جو ہے نا، یہ دیکھیں نا، یہ ہے ایک بات کہ ایک خاتون جو ہے وہ اس کی زد میں آئی تو اس کے بھی ہم مذمت کرتے ہیں جی، چاہے یہ پی ٹی آئی والوں نے کیا ہے یا کسی اپوزیشن کی کسی جماعت نے کیا ہے. ٹھیک ہے، جس نے بھی کیا ہے یہ قابل مذمت ہے. بہت شکریہ پیر سید صابر شاہ صاحب، سابق وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا اور رہنما نون لیگ. اور آپ کی یہ بات جو ہے یہ بڑی اہم ہے کہ چاہے کسی جماعت سے اس کا تعلق ہو، پی ایم ایل این سے ہو، پیپلز پارٹی سے ہو یا دیگر جو مین سٹریم پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان سے اگر اس کا تعلق ہو تو ان کو انصاف کے کٹہرے میں لانا ہوگا اور ان پر ایک پنشمنٹ ضروری ہے. یہ جو 7 دن کی 7 اراکین پارلیمنٹ ہیں ان کی تعداد بہت کم ہے اور ان میں کئی ایسے اراکین ہیں بلکہ وفاقی وزراء ہیں. اور بدقسمتی سے میں کہوں گا شیری مزاری صاحبہ جن سے میں خود بہت زیادہ انسپائر ہوں، جن کا تعلق جو ہے ماضی میں بھی صحافت سے ان کا تعلق رہا ہے، یہ مختلف اتار چڑھاؤ بھی انہوں نے دیکھے ہیں، انسانی حقوق کی وفاقی وزیر ہیں، اور انہوں نے جس طرح کل نعرہ بازی کی اور جس طریقے سے اکسایا. شفقت محمود صاحب، آپ کی شفقت تو بچوں پر بھی ہم نے دیکھی ہے لیکن آپ کی شفقت یہاں پہ کہیں دکھائی نہیں دی اور آپ بھی اس میں شامل ہوتے رہے. اور لمبی تعداد ہے کیونکہ اس میں ہمیں زیادہ تر جو ویژولز ملے ہیں اور آپ نے دیکھا جو میڈیا کی زینت بھی بنے ہیں وہ گورنمنٹ سائٹ سے بنے ہیں. اسی حوالے سے ہم مزید بھی بات کریں گے. پیر صابر شاہ کا موقف آپ نے سنا اور آج ہماری کوشش ہے کہ ہم سینئر پولیٹیشنز جنہوں نے پارلیمان میں اپنا وقت گزارا ہے، کئی مرتبہ اراکین پارلیمنٹ رہ چکے ہیں، رحمت اللہ کاکڑ صاحب از ون آف دیم، سابق وفاقی وزیر ہیں، بلوچستان سے آپ کا تعلق ہے، اخلاقیات پر تھوڑی سی بات کر رہے تھے. رحمت اللہ کاکڑ صاحب بہت شکریہ آپ کا. رحمت اللہ کاکڑ صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی آواز کی سن رہا ہوں. جی رحمت اللہ کاکڑ صاحب، ایک طویل نمبرز ہیں پارلیمنٹیرینز کے جو اس مچھلی منڈی کو کریٹ کرنے میں یا ان غیر پارلیمانی غیر اخلاقی زبان استعمال کرنے کا حصہ رہے، اسے طول دیا، اسے بھڑکایا اور 7 اراکین پر جو ہے تاحکم ثانی پابندی لگا دی گئی قومی اسمبلی کی حدود پہ. یہ ماضی میں کوئی اس طرح کی نظیر کوئی مثال ملتی ہے؟ کیا ایسا کوئی پریزیڈنٹ سیٹ ہوا ہے؟ کیا یہی ہمارا پولیٹیکل کلچر ہے؟ ہم اپنی یوتھ کو یہ سب کچھ سکھائیں گے؟ بخاری صاحب، پری پارٹیشن بھی شاید اس طرح کی مثال آپ کو نہیں ملتی اور وطن عزیز کو آزاد ہوئے جب سے پارلیمنٹ جیسے بھی جس دور میں بھی رہا ہے اس طرح کی ہلڑ بازی جو ہے اس کی کوئی تاریخ ہمارے یہاں کبھی رقم نہیں ہوئی ہے. خاص کر میں بصد ادب عرض کروں گا اپنے پارلیمنٹیرین بھائیوں سے اور جو تجری بینچز کے دوست ہیں
उनको तो बड़े सब्र और तहम्मुल का मुजाहिरा करना चाहिए था जब बजट पेश किया गया। ये तो नॉर्मल रूटीन रहा है, बल्कि पूरी दुनिया में रहा है कि अपोजिशन जो है वो करती है, एक नारा भी लगता है, लेकिन इस तरह की ने देखी पार्लियामेंट की जिस तरह की गई, पार्लियामेंटेरियन की जिस तरह बेतौकीली की गई, और जो ये हमारी सुप्रीम लेजिस्लेटिव बॉडी है, नेशनल असेंबली और सेनेट जो है, अपर हाउस और लोअर हाउस, तो अगर इसकी इस तरह बेतौकीली हम करते रहे, ये दोस्त करते रहे, या ये जो नया कल्चर एक प्रभाव चढ़ाया गया है भाई, और एक वो जो रहमतुल्लाह काकड़ साहब, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप जहां मौजूद हैं थोड़ी सी अपनी जगह तब्दील करें ताकि आपकी आवाज हम तक सही पहुंचे। ओके ओके जी जी प्लीज। तो मैं गुजारिश कर रहा था, अब आवाज क्लियर है? जी बिल्कुल ठीक है। ये जो गाली ब्रिगेड जो है उसको कायदा ट्रेंड किया गया है। आपने देखा है, कल खुद पूरी दुनिया ने अपनी आंखों से देखा कि सिटिंग मिनिस्टर जो है वो बजट की वो जखीम कॉपियां जो है वो अपोजिशन मेंबर्स पे फेंक रहे थे, और जवाब में जाहिर है अब एक्शन का रिएक्शन तो होना था। तो दूसरी सर अपोजिशन ने भी पीछे नहीं रही है सर, अपोजिशन ने भी, मैं यही अर्ज करने जा रहा हूं कि उस एक्शन का रिएक्शन फिर अपोजिशन ने भी दिखाया, लेकिन बेतौकीली तो पार्लियामेंट की हुई, बेतौकीली तो पूरी दुनिया में हमारे जो एक लेजिस्लेटिव सुप्रीम इदारा है उसकी हुई है। तो ये तो बड़े अफसोस की बात है। अच्छा सर, मैंडेट का एहतराम हमेशा तमाम जो पॉलिटिकल फोर्सेस हैं वो मैंडेट के एहतराम का भाषण देती हैं सबको कि अवामी मैंडेट का एहतराम किया जाए, वोट को इज्जत दी जाए। तो क्या ये अवाम के मैंडेट को इस तरीके से उसका एहतराम किया जाएगा? क्या ये लेजिस्लेटर्स कानून साजी की बजाय एक दूसरे पर जाती हमले और पार्लियामान, और खास तौर पर पीर साबिर शाह साहब से अब थोड़ी देर पहले जो हमारी गुफ्तगू हुई, उन्होंने कहा कौमी दस्तावेज को और खास तौर पे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान की किताबों को उठा कर फेंका गया, इसको मुकद्दस चीज समझा जाता है और ये बेहुरमती हुई है। आप भी इससे मुत्तफिक हैं? देखिए, आपका ये जो वतन अजीज है, इसके जो ये फेडरेटिंग यूनिट्स हैं, इसी कॉन्स्टिट्यूशन की वजह से तो एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। अगर इस कॉन्स्टिट्यूशन को जिस तरह एक डिक्टेटर कहा करता था कि ये कागज का टुकड़ा तो मेरी जूते की नोक पे होता है, अगर इस वक्त भी पार्लियामेंटेरियन उस डगर पे चलेंगे तो फिर क्या अंजाम होगा? ये तो बहुत ही और उनका मुहासबा होना चाहिए, सख्त मुहासबा होना चाहिए। और लेकिन एक चीज मैं आपको बताऊं, मैं फिर दोबारा कहता हूं कि जब लीडर ऑफ द अपोजिशन जो है वो अपनी स्पीच शुरू की तो उनको आराम से सुनना चाहिए था। ट्रेजरी बेंचेस को ये सीटियां, ये तो पहली मरतबा ऐवान में सीटियां लाई गई थी। जी हाँ। तो ये सीटियां बजाते रहे, कितने अफसोस की बात है। ये पंजाब असेंबली में भी कुछ इसी तरह का, सिंध असेंबली में भी कुछ इसी तरह का हंगामा देखने जहाँ भी हुआ है। मुल्क तो सब, पूरा मुल्क हमारा है बिल्कुल, लेकिन जहाँ इस तरह की हरकतें होंगी तो मैंने शाह साहब से भी यही बात की, क्योंकि पीटीआई का मौकिफ हमारे पास नहीं आया। तो मैं आपसे ये कहना चाहूंगा कि आप भी ये बात समझते हैं कि एहतसाब होना चाहिए, इनका बिला इम्तियाज होना चाहिए, इंसाफ के कटहरे में लाना चाहिए और कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक पनिश भी इनको किया चाहिए, चाहे इनका ताल्लुक किसी भी जमात से हो। देखिए, एक मुसलमा वो है कि जस्टिस इज नॉट ओनली टू बी डन, यस, बट ऑल्सो टू बी सीन। ठीक है। इंसाफ क्यों नहीं होना चाहिए? मुहासबा क्यों नहीं होना चाहिए? जो गलीज ज़बान इस्तेमाल की गई जी, उसका मुहासबा क्यों न हो जाए? कॉन्स्टिट्यूशन को आप इस तरह बेकदरी से उसको फेंक रहे हो, या बजट की कॉपीज, ये 22 करोड़ आवाम का मुल्क है, वहां बैठे कुछ मौलियों का मुल्क सिर्फ नहीं है। बड़े दुख की बात है और बड़े अफसोस जितनी मजम्मत की जाए वो कम है। बहुत शुक्रिया आपका रहमतुल्लाह काकड़ साहब, साबिक वफाकी वजीर हमारे साथ मौजूद थे, और दोनों जो हमारे आज मौजूदीन थे और हमारे पैनलिस्ट थे, इनका कहना यही था कि ताल्लुक किसी भी जमात से हो, एहतसाब ज़रूर होना चाहिए, और ऐसे अफराद जो कि पार्लियामान की बेतौकीरी करते हैं, पार्लियामान को मछली मंडी बना देते हैं, अवाम के मैंडेट को पैरों तले रोन देते हैं। ये अवाम का मैंडेट है जिसको पैरों तले रोंदा जाता है। अगर नून लीग ये कहती है कि वोट को इज्जत दो, तो ये वोट की इज्जत नहीं है, वोट की भी बेतौकीरी है। और जो लाइनों में खड़े होकर इन अशखास को वोट देते हैं वो आइंदा जरा जरूर ये बात सोचें
کہ ایسے اراکین پارلیمنٹ کو آپ منتخب کرتے ہیں جو کہ پارلیمان میں جا کر گالم گلوچ کرتے ہیں اور ایک مقدس اور ایک قومی دستاویز کو پیروں تلے رونتے ہیں اور اس کو اڑاتے پھرتے ہیں. تو ان تمام چیزوں پر آپ سب کو سوچنے کی ضرورت ہے, ہمیں بھی سوچنے کی ضرورت ہے. اور جو لیڈران ہیں خاص طور پر جنہوں نے ڈائریکشن دینی ہوتی ہے, جنہوں نے مستقبل کا تعین کرنا ہوتا ہے, یہ وہی اس کے رسپانسبل ہیں, یہ وہی اس کے ذمہ دار ہیں. ایک اخلاقیات کا قانون بھی ہونا چاہیے اور ایک اخلاقی پیراگراف جو ہے وہ بھی پارلیمنٹ پہ لکھ دیا جانا چاہیے تاکہ غیر پارلیمانی غیر اخلاقی زبان چاہے وہ کوئی بھی استعمال کرے تو اسے اسمبلی سے اٹھا کے باہر پھینک دینا چاہیے. صرف یہی حل ہے. اور مختلف تجاویز تو سامنے آپ کی آئیں گی. تو یہ تمام تر مراحل ہم نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھے, ہمیں بھی بہت شرم آئی, جس طرح دیگر ارکان پارلیمنٹ آج کہہ رہے ہیں کہ ہمیں شرم آئی, اور جو پرانے سیزنل پولیٹیشینز ہیں جب وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں بھی بہت شرم آئی, تو ڈیفینیٹلی جب سب کو شرم آ رہی ہے تو ان لیڈرز کو بھی شرم آنی چاہیے. تمام لیڈرز کو جن کے یہ اراکین تھے انہیں چاہیے کہ ان سے استعفے طلب کیے جائیں, ان کو پابندی ان پہ مکمل طور پر لگائی جائے, اور آئندہ اس طرح کا جو بھی کام کرے اس کو سخت سے سخت سزا دی جائے, کیونکہ یہ صرف پاکستان کی بات نہیں ہے, یہ پوری دنیا نے تماشا دیکھا. اور پھر ہم جمہوریت کی بالادستی کی بات کرتے ہیں, کانسٹیٹیوشن کی سپرمیسی کی بات کرتے ہیں, لا کی سپرمیسی کی بات کرتے ہیں. تو جب آپ یہ حرکتیں کریں گے غیر پارلیمانی, غیر اخلاقی, غیر جمہوری, تو غیر جمہوری قوتوں کو فائدہ ہوگا, ان کو فائدہ ہوگا جن سے آپ گلے شکوے کرتے ہیں. تو ڈیفینیٹلی پھر عوام جو ہے اس جمہوریت سے, اس جمہوری نظام سے, ان لیجسلیٹر سے اور ان قانون سازوں سے اکتا جائے گی. جب اکتا جائے گی تو کس کو فائدہ ہوگا, یہ ذرا سوچئے گا. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.